औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, आज हम आपको काबतुल्लाह की ऐसे राज के बारे में बताएंगे कि जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत बड़ी निशानी वाज़िया हो रही है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, 16 जनवरी 2015 अल-बासितुल सईद का इंटरव्यू आता है जो कि इजिप्शियन नेशनल रिसर्च सेंटर में काम करते हैं। वो अपने इंटरव्यू में बताते हैं कि जब नील आर्मस्ट्रांग स्पेस पर थे तो इन्होंने देखा कि अर्थ से कुछ रेडिएशन निकल रही है। जब वो ओद को जूम करके देखते हैं तो पता चलता है कि ये रेडिएशन यानी काबा से निकल रही है। ये रेडिएशन मार्स से भी आगे जा रही है जो कि इन्फिनिटी है, जिसकी सच्चाई ये थी कि शायद यही रेडिएशन है जो इस काबा को 7वें आसमान पर मौजूद काबा से जोड़ती है, जिसका नाम बैतुल मामूर काबा है और जो ज़मीन के दरमियान में मौजूद है। अगर हम काबे के चारों कोनों की डायरेक्शन को एग्जैक्ट सिस्टम पॉइंट करते हैं तो इस लेटेस्ट रिसर्च से पता चलता है कि अगर नॉर्थ पोल और साउथ पोल के दरमियान कंपस रखा जाए तो पेंडुलम बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा। इसे ज़ीरो मैग्नेटिज्म जोन कहते हैं क्योंकि यहाँ मैग्नेटिक फोर्स अप्लाई नहीं होती। इसीलिए अगर कोई इंसान मक्का में रहता है तो वो लंबी और हेल्थी ज़िंदगी गुजारता है क्योंकि इसकी बॉडी पर ग्रेविटी का कुछ असर नहीं होता। काबे में जो काले रंग का पत्थर लगा हुआ है जिसे हम हजरे अस्वद कहते हैं, रिसर्च से पता चलता है कि ये दुनिया का सबसे पुराना पत्थर है और ये पत्थर इस दुनिया का नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हजरे अस्वद जन्नत का पत्थर है। इससे ये हदीस भी प्रूफ हो जाती है। 1.618 ये जो नंबर आप देख रहे होंगे इसे गोल्डन रेशो कहा जाता है। ये मैथ का सुपीरियर डिज़ाइन नंबर है। अल्लाह ने इस यूनिवर्स में जितनी भी कमाल की चीज़ें बनाई हैं इसमें यही नंबर इस्तेमाल हुआ है। जैसा कि हार्ट, प्लांट्स, एनिमल्स, फेज, DNA और गैलेक्सीज के स्पाइरल्स स्ट्रक्चर्स इतना यूनिक है कि इस नंबर को इंसान ने भी कई चीज़ों की बनावट में इस्तेमाल किया है। जैसा कि इजिप्ट के पिरामिड्स, जिसे आप देखकर आज तक हैरान हैं कि इंसान ने आखिर इसे कैसे बनाया है, जबकि आज के दौर में इतनी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद भी हम ऐसा पिरामिड्स नहीं बना सकते। इंजीनियर्स, पेंटर्स और आर्किटेक्चर्स ने अपनी आर्ट में इस नंबर को यूज़ किया है। जैसा कि हिस्ट्री के बड़े फेमस पेंटर्स जेनेस रोनाल्डो जी ने अपनी पेंटिंग मोनालिसा की बनावट में भी इसी रेशो का इस्तेमाल किया है। मोनालिसा दुनिया की महंगी तरीन पेंटिंग्स में से एक पेंटिंग है, यानी अगर किसी भी डिज़ाइन को इस रेशो के मुताबिक बनाया जाए तो वो बिल्कुल परफेक्ट होगा। कैपोलर जैसे फेमस्टालमेंट ने इस नंबर को ग्रेडरी कहा है, लेकिन आखिर इस दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ ये नंबर अप्लाई होता है? जी हाँ, मक्का ही वो शहर है और काबा ही वो जगह है जहाँ पे ये नंबर अप्लाई होता है। जहाँ काबा है, मक्का और नॉर्थ पोल के दरमियान का डिस्टेंस 7631.68 किलोमीटर और मक्का से साउथ पोल के दरमियान का डिस्टेंस 12338.32 किलोमीटर इसका प्रोपोजिशन बनता है, यानी कि 1.618 द गोल्डन रेशो ही इसमें इस्तेमाल हुआ है। साउथ पोल और मक्का दोनों पोल्स के दरमियान कंडीशन का प्रोपोजिशन भी 1.618 बनता है। अगर लैटिट्यूड और लेटिट्यूड मैप से भी देखा जाए तो मक्का की ईस्टर्न डिस्टेंस और वेस्टर्न डिस्टेंस का प्रोपोर्शन भी 1.618 ही बनता है। मक्का पूरी दुनिया में वाहिद ऐसी जगह है जिसकी लंबाई चौड़ाई में गोल्डन रेशियो इस्तेमाल हुआ है। आज से हज़ारों साल पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ख़ास बंदे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नबी चुना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते थे, लेकिन इस वक्त अल्लाह की इबादत करने के लिए कोई ख़ास जगह न थी जहां लोग आकर अल्लाह की इबादत कर सकें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश थी कि काश कोई ऐसी जगह हो जहां लोग आकर अल्लाह की इबादत कर सकें। तो अल्लाह ने अपने दोस्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस ख्वाहिश को पूरा किया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को काबा बनाने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ काबा बनाया, लेकिन काबा सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नहीं बनाया बल्कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था। लेकिन जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की इस दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का दौर आया और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में पूरी दुनिया में बहुत बड़ा सैलाब आया।
اس کے ہزاروں سال بعد پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے دوبارہ سے تعمیر کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبے کو دوبارہ بنایا تو اس کے بعد دنیا بھر سے لوگ کعبے میں آ کر عبادت کرنے لگے اور بہت بڑی مسلمانوں کی تعداد یہاں پر آنا شروع ہو گئی۔ ایک ایسا بدبخت انسان، اس وقت کا بادشاہ جس کا نام ابرہہ تھا، اسے یہ دیکھا نہ گیا۔ اس نے کعبے کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا اور ایک بہت بڑی اپنی ہاتھیوں کی فوج کے ساتھ ایک بڑا لشکر لے کر کعبے کو ختم کرنے کے لیے نکل پڑا۔ تبھی اتنی بڑی فوج کو اللہ رب العزت نے چھوٹے چھوٹے پرندوں سے ہرا دیا۔ ان پرندوں نے اپنے منہ میں پتھر ڈال کر ابرہہ کی فوج پر پھینکے اور ان پتھروں نے ابرہہ کی فوج کو تہس نہس کر دیا، جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی ہے، بلکہ یہ تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ ابرہہ کے اس واقعے کے کچھ سال بعد مکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کعبہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے جن کی عرب پوجا کرتے تھے، لیکن 600 عیسوی میں ایسا خوفناک سیلاب آیا کہ اس نے کعبے کی دیواروں کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس کے بعد کعبے کو دوبارہ تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرب کے دوسرے قبیلوں کے ساتھ مل کر کعبے کی تعمیر کا فیصلہ کیا۔ جب حجر اسود کو رکھنے کا وقت آیا تو عرب کے قبائلوں میں آپس میں لڑائی شروع ہو گئی۔ ہر قبیلہ یہ چاہتا تھا کہ وہ یہ نیک کام اپنے ہاتھ سے سر انجام دے، جسے دیکھ کر ابو امیہ بن مغیرہ نے کہا کہ کل صبح جو سب سے پہلے کعبہ میں انسان نظر آئے گا وہی حجر اسود کو لگائے گا۔ جب لوگوں نے دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے پہلے وہاں پر موجود تھے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کو ایک چادر میں رکھا اور تمام قبائل کے سرداروں کو کہا کہ اس چادر کو پکڑ کے ایک ساتھ حجر اسود کو نصب کریں۔ تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام سرداران کے ساتھ مل کر حجر اسود کو نصب کیا۔ اس کے کچھ ٹائم کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت ملی اور لوگ مسلمان ہوتے گئے، لیکن اس وقت تک لوگ کعبے کی طرف نہیں بلکہ مسجد اقصی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے۔ پھر ایک دن آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت چاہتا ہے کہ اب ہم کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں۔ نبی پاک جب مکہ میں تھے تو اس وقت مکہ کے سارے لوگ آپ کے دشمن بن چکے تھے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سب دیکھ کر 620 عیسوی میں مکہ چھوڑ کر مدینے جانے کا فیصلہ کیا، لیکن قریش پھر بھی مسلمانوں کو عمرہ کرنے کے لیے نہیں آنے دیتے تھے۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکے کے لوگوں کے ساتھ ایک معاہدہ کیا۔ اس معاہدے کے مطابق مسلمان کعبے میں آ سکتے تھے، لیکن اس معاہدے میں یہ بھی لکھا تھا کہ مسلمانوں اور مکہ والوں کے درمیان 10 سال تک کوئی جنگ نہیں ہوگی۔ لیکن 10 سال میں مسلمان بہت طاقتور ہو چکے تھے۔ اس وقت تک کئی لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور 630 عیسوی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ کو فتح کر لیا۔ مکہ فتح کرنے کے بعد انہی صحابیوں نے خود اپنے ہاتھوں سے ان بتوں کو توڑا جن کی وہ پوجا کرتے تھے۔ 683 عیسوی میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بعد عبداللہ ابن زبیر اور خلافت امیہ کے درمیان جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں کعبہ کو آگ لگا دی گئی، جس کے بعد عبداللہ بن زبیر نے کعبہ کو دوبارہ تعمیر کیا۔ 11 جنوری 930 کو حج کے پہلے ہی دن کرامتیوں نے کعبہ پر حملہ کر کے حجر اسود کو چرا لیا۔ کرامتیوں کا لیڈر ابو طاہر الکرامتی اپنے ساتھیوں کے ساتھ گھوڑوں پر مکہ میں داخل ہوا اور لاکھوں مسلمانوں کو قتل کر کے حجر اسود کو اپنے ساتھ مسجد دینار میں لے گیا۔ یہ وہ مسجد ہے جسے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں کچھ ہیبوٹیپس لوگوں نے بنایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے ہی دور میں توڑوا دیا تھا۔ یہ لوگ اس مسجد کو بنا کر اسلام میں یونٹی ختم کرنا چاہتے تھے۔ ابو طاہر بھی یہی چاہتا تھا کہ لوگ کعبہ کو چھوڑ کر مسجد دینار میں حج کرنے آئیں۔ اللہ نے اسے بڑی دردناک موت دی۔ اس کے جسم کو کیڑوں نے کھا لیا۔ پھر اس کے 30 سال بعد جب عباسیوں کی حکومت آئی تو انہوں نے کافی خرچہ کر کے حجر اسود کو واپس خانہ کعبہ میں لگا دیا۔ اس وقت حجر اسود 60 ٹکڑوں میں ٹوٹ چکا تھا۔ کعبہ جتنا قیمتی ہے اتنی ہی اس کی ٹریجڈک ہسٹری بھی ہے۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبہ کا طواف کرتے ہوئے فرما رہے تھے کہ تم کتنے پاک ہو اور تمہاری خوشبو کتنی پاک ہے، تم کتنا عظیم ہے اور تیری حرمت کتنی عظیم ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ اس وقت اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، اللہ رب العزت
انہیں کعبہ کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کی جالی کو چومنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حجر اسود کو بھی بوسہ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔